متعطف لا ينتهي لا ينتهي بالحصر ما أعطى الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین ہم آپ کی خدمت میں اپنا سابقہ موضوع رزق میں خیر و برکت کے اسباب لے کر کے حاضر ہوئے ہیں اور آج انشاءاللہ انہیں اسباب میں سے ایک بڑا اہم سبب علوم شرعیہ کا حصول اور علوم شرعیہ کے حاصل کرنے والوں کا تعاون اور مدد یہ چیزیں بھی اللہ رب العالمین نے رزق میں خیر و برکت کے اسباب میں بنایا ہے اگر کوئی انسان اپنی زندگی علوم شرعیہ کے لیے وقف کر دے سیکھنے سکھانے کے لیے پڑھنے پڑھانے یا اس کی دعوت و تبلیغ نشر اشاعت کے لیے یا ایک انسان ایسا ہے جو بذات خود نہ تو علوم شرعیہ کے لیے اپنے آپ کو وقف کر سکتا ہے اور نہ سیکھ سکتا ہے نہ سکھا سکتا ہے لیکن اگر وہ ایسے حضرات کے اور ایسے لوگوں کا تعاون اور مدد کرتا ہے جو علوم شرعیہ کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیتے ہیں جو کتاب و سنت کے نشر اشاعت اور اللہ تعالیٰ کی کتاب اور نبی علیہ السلام کی سنت کے پھیلانے کے لیے وقف کر چکے ہیں اگر ان کی مدد کرتے ہیں تو مدد کرنے والوں کے بھی کاروبار اور ان کے رزق ان کی آمدنی ان کے مال دولت میں اللہ تعالیٰ برکت دیتے ہیں اس سلسلے میں ایک حدیث کا ذکر میں نے پچھلی نشست میں کیا تھا کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں کہتے ہیں نبی علیہ السلام کے پاس ایک شخص آیا اور آنے کی وجہ یہ ہے کہ دو بھائی تھے ایک بھائی اپنی زندگی اور اپنے تمام اوقات کو نبی علیہ السلام کے لائے ہوئے دین اور شریعت کتاب و سنت کے سیکھنے کے لیے آ کے بیٹھ جاتا تھا آپ کے پاس دوسرے لفظوں میں سمجھے کہ اپنے آپ کو اس نے وقف کر رکھا ہے اور روزانہ صبح نبی علیہ السلام کے پاس آ جاتا اور پورا وقت آپ کے پاس بیٹھ کے علم حاصل کرتا اس کا دوسرا بھائی جو تھا وہ اپنا کاروبار سنبھالتا اور بھائی کا بھی کاروبار دیکھتا ایک عرصے کے بعد جو بھائی اپنا کاروبار دیکھتا تھا اور اپنے کاروبار کے ساتھ ہے اپنے اس بھائی کے بھی کام کر لیتا تھا دیکھ بھال کر لیتا تھا اس کے کاروبار کے اس کے بال بچے کی جو نبی علیہ السلام کے پاس آ کر کے علم حاصل کرتا تھا بڑا بھائی بڑا کاروباری آدمی اور کاروبار دیکھنے والا بھائی بڑا غصہ ہوا نبی علیہ السلام کی خدمت میں آیا اور کہا یا رسول اللہ اب آپ کے پاس آ کر کے بیٹھ جاتا ہے اور اس کا ایک ہی کام اور دھندا ہے آپ کے پاس آ کر کے بیٹھے رہنا میں کب تک اس کا کاروبار سنبھالتا رہوں گا آج اس کو بھیجیں یہ اپنا کاروبار سنبھالے نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ کے بندے اس کو علم سیکھنے دو اس کو دین سیکھنے دو جہاں تک معاملہ ہے تمہارا کہ تم اس کے بھی کاروبار کو سنبھالتے ہو اس کی تم مدد کر رہے ہو اس کے اہل ویال اس کے بال بچے اور مویشیوں کی تم نگرانی کر لیتے ہو تو جاؤ یاد رکھو لعلک ترزق بہ کیا تمہیں پتا نہیں ہے جو علم حاصل کرنے کے لیے تمہارا بھائی اپنے آپ کو وقف کر چکا ہے اسی کی برکت سے اللہ تعالیٰ تمہیں رزق دے رہا ہے ناظرین یہاں ان تمام باتوں کو سن لینے کے بعد ایک نہایت اہم اور ضروری چیز ہے وہ یہ کہ علم حاصل کرنے والے کا یہ مقام و مرتبہ کیوں ایک انسان جو علم حاصل کرتا ہے یا ایک انسان لوگوں کو تعلیم دیتا ہے عالم معلم ہے یا متعلم ہے یا اسی طرح سے ایک عالم ہے دوسرا متعلم ہے لیکن ان دونوں کی کوئی اور شخص مدد کرتا ہے جو نہ عالم ہے نہ معلم ہے نہ متعلم ہے بلکہ وہ یہ دیکھتا ہے کہ یہ عالم ہے اور یہ متعلم ہے یہ لوگ دین کے کام میں لگے ہوئے ہیں وہ اگر مدد کر دیتا ہے اپنے مال سے اپنے وقت سے اپنی دعاؤں سے اگر ایسے لوگوں کی مدد کر دیتا ہے تو اس کی مدد کرنا اور اس کا یہ تعاون اللہ تعالیٰ کے نزدیک اتنا محبوب عمل ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے بھی کاروبار اور رزق میں مدد دے رہے ہیں نبی علیہ السلام کے پاس علم حاصل اور کر رہا ہے
اور آپ نے فرمایا برکت اس شخص کو مل رہی ہے جو علم حاصل کرنے والے کا تعاون کر رہا ہے. آخر عالم کی فضیلت, عالم کا مقام, متعلم کا مقام, معلم کا مقام تو سمجھ میں آتا ہے, اور دوسرے لوگ جو باہر سے ان کا تعاون کرتے ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ یہ مقام و مرتبہ دیا ہے, وہ بھی اللہ تعالیٰ کے اتنے محبوب ہو گئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے بھی رزق و مال میں برکت عطا کرتا ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ تو ناظرین اس کے مختلف وجوہات ہیں. ایک بڑی وجہ تو یہ ہے کہ آپ یوں سمجھیں کہ اللہ کے نزدیک سب سے بڑا عمل جو ہے توحید ہے, ایمان باللہ, یہ سب سے بڑا عمل ہے. ایمان باللہ اور توحید خالص کے اقرار کرنے سے بڑا کوئی عمل نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, یا رسول اللہ ای الاعمال افضل, آپ بتائیے سب سے بہترین اور سب سے بڑا عمل کیا ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا ایمان باللہ و تصدیق بھی. سب سے بڑا عمل یہ ہے کہ انسان اللہ پر ایمان رکھے اور اللہ نے جن چیزوں کی خبر دی ہے اس کی تصدیق کرے, اس پر 100% یقین رکھے. دیکھیں سب سے بڑا عمل دوستو توحید ہے, اور اسی توحید کو قائم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے توحید کے لیے اللہ رب العالمین نے کائنات بنائی اور انسانوں جنوں کو پیدا کیا. چنانچہ قرآن پاک کی آیت رب العالمین فرماتے ہیں وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, ہم نے تمام انسانوں اور جناتوں کو صرف اپنی توحید اور اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. آپ ذرا غور کریں اس عمل سے بڑا کون سا عمل اور ہو سکتا ہے؟ جس عمل کے لیے اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی دنیا, اتنی بڑی کائنات بنائی ہو. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما یعبدون کا ترجمہ یوحدون کرتے ہیں, یعنی ہم نے انسان اور جنات کو اتنی بڑی کائنات اور سنسار بنایا, پھر اس کائنات میں ہم نے انسان اور جنات کو پیدا کیا. مقصد کیا ہے؟ الا لیعبدون, مقصد صرف یہ ہے کہ ہماری توحید کا اقرار کیا جائے دنیا میں, اس سرزمین پر میری توحید کا نام لیا جائے, توحید کی دعوت دی جائے اور اس بات کی شہادت دی جائے کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. یہ سب سے بڑا عمل ہے. ناظرین جب سب سے بڑا عمل توحید کا اقرار, توحید کی دعوت, توحید کی شہادت, توحید کی گواہی ہے اور لوگوں کو توحید کی طرف بلانا ہے, تو آئیے اب دیکھیں اس توحید کا اقرار, توحید کی شہادت, توحید کی طرف لوگوں کو دعوت دینے والے کون ہیں. سب سے بڑا عمل جو توحید ہے تو سب سے بڑے لوگ وہی ہوں گے جو توحید کا اقرار کریں گے اور توحید کی طرف لوگوں کو دعوت دیں گے, بلائیں گے. اب ان کا اتنا اونچا مقام و مرتبہ ہوگا, جو انسان اتنا بڑا عمل کرے گا, جو ان کی مدد کریں گے ان کو بھی اللہ تعالیٰ برکتوں سے نوازے گا, اور جو اس عمل میں مشغول ہوں گے اللہ تعالیٰ ان کو تو برکتوں سے نوازے گا ہی. آئیں اب قرآن پاک کی وہ آیت دیکھتے ہیں اور قرآن پاک کی اس آیت کو ہم سنتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے اعلان کر دیا ہے کہ توحید کا اقرار اس سرزمین پر, اس دنیا میں انسانوں اور جنوں کے درمیان جو توحید کا اقرار کریں گے, جو توحید کی دعوت دیں گے, جو توحید کی طرف لوگوں کو بلائیں گے اور جو کوشش کریں کہ دنیا میں توحید قائم ہو, توحید غالب ہو اور شرک دنیا سے نیست اور نابود ہو جائے, اللہ نے فرمایا وہ علماء ہوں گے, یہی طالب علم ہوں گے جو علم حاصل کر رہے ہیں, یہی آگے چل کر کے عالم بنیں گے, یہی داعی بنیں گے, یہی مبلغ بنیں گے, یہی توحید کا اقرار کریں گے اور توحید کی طرف لوگوں کو بلائیں گے, توحید کی یہی دعوت دیں گے. آئیے سورۃ آل عمران آیت نمبر 18, سورۃ آل عمران
آیت نمبر 18 رب العالمین فرماتے ہیں شہید اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکتو وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. ناظرین یہ آیت بڑی اہم ہے. کہا جاتا ہے کہ پورے قرآن پاک میں اہل علم کا یہ خیال ہے اور اہل علم کا یہ فیصلہ ہے شہید اللہ انہو لا الہ الا ہو. اس آیت میں علم کی اور اہل علم کی جو فضیلت بیان کی گئی ہے اس سے بڑی فضیلت بیان کرنے والی قرآن میں کوئی دوسری آیت نہیں ہے. ناظرین مختصر سے وقفے کا وقت ہے. انشاءاللہ اس کے بعد پھر ہم آپ کی خدمت میں اپنی یہ گفتگو لے کر کے حاضر ہوں گے. رخصت ہوتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب الرحیم مشفق. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وقفے سے پہلے ہم آپ حضرات سے گفتگو کر رہے تھے کہ علم کی فضیلت میں قرآن پاک سورہ آل عمران کی آیت نمبر 18 جو ہے اس سے بڑی قرآن پاک میں کوئی ایسی آیت نہیں ہے جس میں علم اور اہل علم کی فضیلت بیان کی گئی ہو. بہت ساری آیات ہیں لیکن سب سے بڑی آیت فضیلت کی ہے. رب العالمین فرماتے ہیں شہید اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکت وعلو العلم قائما بالقسط. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اللہ نے گواہی دے دیا, اللہ نے لوگوں کو بتا دیا, اعلان کر دیا. شہید اللہ انہ لا الہ الا ہوا, اللہ تعالی نے گواہی دے دیا یا اللہ تعالیٰ گواہی دے رہے ہیں اور لوگوں کو بتا رہے ہیں. کیا گواہی دے رہے ہیں؟ انہو لا الہ الا ہوا, کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. والملائکتو اور فرشتے بھی. وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ اور اہل علم بھی جو عدل انصاف کے ساتھ توحید کی دعوت دینے کے لیے لوگوں میں دنیا میں کھڑے ہیں. ناظرین اس آیت میں توحید باری کے اقرار کرنے والے تین قسم کی گواہیوں کا تذکرہ ہے. تین قسم کی گواہی بیان کی گئی ہے. پہلی گواہی اللہ کی ہے, دوسری گواہی فرشتوں کی ہے اور تیسری گواہی جو ہے اہل علم یعنی علماء کی ہے. اب آپ ذرا دیکھیں توحید کا سب سے پہلا اقرار, سب سے پہلے گواہی تو اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. شہید اللہ ہو, اللہ گواہی دیتے ہیں. دوسری گواہی کس کی ہے؟ والملائکۃ اور فرشتے بھی گواہی دیتے ہیں. اور تیسری گواہی وَأُولُو الْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ اور علم والے بھی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. جیسے اللہ رب العالمین نے لوگوں کو توحید کی طرف بلایا ہے, فرشتے بھی توحید پر قائم ہیں, گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں. ایسے ہی اللہ رب العالمین فرماتے ہیں ہمارے وہ بندے جن کو ہم نے علم دیا ہے وہ بھی ہماری توحید کی گواہی دیتے ہیں, توحید کی طرف لوگوں کو بلاتے ہیں. توحید کو قائم کرنے اور توحید پر قائم رکھنے کی دنیا میں زندگی بھر وہ کوشش کرتے ہیں. یہاں ناظرین غور کیجئے, اللہ رب العالمین نے اہل علم کی گواہی کو اپنے گواہی کے ساتھ جوڑ دیا ہے. اللہ رب العالمین اپنی گواہی کے ساتھ اہل علم کی گواہی کو ملا دیا ہے. اس سے پتا چل گیا کہ علم والوں کا بڑا اونچا مقام اور مرتبہ ہے. اس لیے جو انسان ایسے لوگوں کا تعاون کرے, ایسے لوگوں کی مدد کرے, ایسے لوگوں کا ساتھ دے, اللہ تعالیٰ اس کے مال و اسباب اور رزق میں ضرور برکت دیتے ہیں. ایک دوسری وجہ اور بتائیں, اللہ رب العالمین نے جو علم دنیا میں نبی علیہ السلام کے ذریعے بھیجا تھا اسی علم میں پوری دنیا کی حیات اور دنیا کی بقا اور دنیا کے لوگوں کی زندگی ہے. اگر وہ علم نہ ہو, اگر وہ علم جو اللہ کے نبی رسول اللہ علیہ وسلم کو لے کر کے بھیجے تھے یہ علم اگر دنیا میں نہ رہے
تو دنیا تباہ اور برباد ہو جائے اور ساری قوم ہلاکت و بربادی کا شکار ہو جائے۔ اور ایسی قوم کو مردہ قوم کہا جاتا ہے، زندہ قوم کہلانے کو مستحق نہیں ہوتی۔ اسی لیے آئیے ذرا ایک حدیث سنتے ہیں، حضرت ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث۔ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، علم کی فضیلت، علماء کی فضیلت، طالب علم کا مقام اور مرتبہ بیان کرتے ہوئے آپ نے حدیث بیان کی، یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے۔ آپ نے فرمایا، مثل ما بعثنی اللہ به من الہدی والعلم کمثل غیث کثیر اصاب ارضا فکانت منها طیبۃ فقبلت الماء فانبتت القلاء والعشب الكثير وكان منها اجادب فامسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وذرعوا وكانت منها طائفه انما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت قلاء فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه الله بها فعلم وعلم ومثل ذلك لم يرفع بذلك راسا ولم يقبل هدى الله الذي ارسلت به او كما قال عليه الصلاه والسلام۔ ناظرین، نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس حدیث میں علم کی، علماء کی، عالم کی، متعلم کی، معلم کی، ہر ایک کی بڑی عالی شان اور بہت بڑی فضیلت بیان کی ہے۔ فرمایا، مثل ما بعثنی اللہ به من الهدى والعلم کمثل الغیث الکثیر، اے لوگو، اللہ جو مجھے علم لے کر کے بھیجا ہے، اور اللہ نے نبی علیہ السلام کو جو علم لے کر کے بھیجا وہ کتاب اللہ اور سنت رسول ہے۔ اے لوگو، اللہ نے مجھے جو علم لے کر کے بھیجا ہے کتاب و سنت۔ مثل ما بعثنی اللہ به من الہدى والعلم، اللہ نے مجھے جو علم و ہدایت لے کر کے بھیجا ہے، اس کی مثال اللہ نے غیث یعنی بارش کے مانند بتائی ہے۔ کتاب و سنت کا علم جو ہے، اس کی تشبیہ نبی علیہ السلام نے بارش سے دیا ہے، کمثل الغیث الکثیر۔ اور ناظرین، غیث کہتے ہیں اس بارش کو جو قحط پڑ جانے کے بعد ساری قوم اور سارے لوگ مایوس ہو جاتے ہیں، جان کا خطرہ ہوتا ہے، تباہی بربادی سر پر کھڑی رہتی ہے۔ ایسے موقع پر اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی سے جو بارش برسا دیتے ہیں، اس بارش کو غیث کہا جاتا ہے۔ عام بارش کو غیث نہیں کہتے، غیث کہتے ہیں اس بارش کو جو شدت کا قحط پڑ گیا ہو اور سارے لوگ اپنی زندگی سے مایوس ہو گئے ہوں، ایسے موقع پر جو اللہ تعالیٰ بارش برسا کر کے لوگوں کو زندہ کر دیتے ہیں، سوکھی زمین کو زندہ کر دیتے ہیں، سوکھے علاقے کو ہرا بھرا کر دیتے ہیں، ایسی بارش کو غیث کہا جاتا ہے۔ نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، اللہ نے مجھے جو علم لے کر کے بھیجا ہے، اس کی مثال غیث کی ہے۔ اب غیث، بارش جب ہوتی ہے تو آپ نے فرمایا زمین تین طرح کی ہوتی ہے۔ نمبر ایک، اصاب اردن فکانت منہا طائفتن طیبہ، بارش تو ایک ہی ہے، بارش جب اس زمین کے اچھے علاقے میں، زمین کے اچھے ٹکڑے پر جو بہت ہی درخیز ہے، وہاں بارش ہوتی ہے تو وہ زمین پانی کو اپنے اندر جذب کر لیتی ہے، اور جذب کر لینے کے بعد فَأَنْبَتَتِ الْقَلَاءَ وَالْعُشُبَ الْكَثِيرِ، خوب ہرے بھرے پودے اگاتی ہے زمین، جانوروں کو چارے ملتے ہیں، انسانوں کو اناج اور گلے اور گدا ملتی ہیں، سارے باغات ہرے بھرے ہو جاتے ہیں۔ یعنی یہ زمین سب سے اچھی ہے کہ جس نے پانی کو جذب کیا اور پھر اس کے بعد سے فصل اگایا اور باغات ہرے بھرے ہوئے، چارے اگائے، ساری رونق زمین پر آ گئی، یہ سب سے پہلی زمین ہے۔ نمبر دو، وَمِنْهَا أَجَادِب، اور بعض زمینیں دوسری قسم کی ہوتی ہیں، وہ کون سی ہے؟ وہ بنجر زمین ہے، پتھریلی زمین ہے۔ فَأَمْسَكَتِ الْمَا، پانی کو اس نے اپنے اوپر روک لیا، جمع تو کر لیا لیکن پانی کو اس نے جذب نہیں کیا، اسی لیے وہ گھاس، چارے اور فصل وغیرہ تو نہیں اگا سکی۔ کیوں؟ اس نے پانی کو جذب نہیں کیا، بس پانی کو اپنے پشت پر روک رکھا ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا،
اس نے پانی جذب تو نہیں کیا لیکن فرافع اللہ بہ الناس، لوگوں کو اس زمین سے فائدہ ضرور پہنچا. کیوں؟ اس نے جو پانی اپنے اوپر روک لیا تھا لوگوں نے کیا کیا، اس پانی کو پیا، گزرتے ہوئے مسافرین نے پانی سے نہایا دھلا، سارے مویشی اور جانور پانی پی رہے ہیں اور اسی پانی سے لوگ آبپاشی کر رہے ہیں، کپڑے دھل رہے ہیں، کھیتیوں میں پانی ڈال رہے ہیں. وہ زمین ایسی ہے کہ اس نے خود تو فائدہ نہیں اٹھایا لیکن پانی کو اپنے پشت پر روک رکھا ہے، اسی لیے لوگوں کو بڑا فائدہ پہنچ رہا ہے. لوگوں کو فائدہ پہنچا گرچہ زمین نے اپنے سے فائدہ نہیں پہنچایا. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں تیسری زمین جو ہے، زمین کی تیسری قسم جو ہے، آپ نے ساتھ فرمایا انما ہی قیعان، وہ بالکل چٹیل میدان ہے. وہ ایسا چٹیل میدان ہے کہ بارش ہوتی ہے نہ تو پانی کو جذب کرتا ہے اور نہ پانی کو اپنے اوپر روک سکتا ہے، بلکہ سارے پانی کو ڈھکیل لیتا ہے، پانی دوسری جگہ چلا جاتا ہے. یہ تین قسم کی زمینیں ہوئی. پہلی زمین وہ ہے کہ جو سب سے اعلیٰ درجے کی ہے، جس نے پانی کو جذب کیا اور فصل اگی، اناج اور غلہ ملا، پھل لائے جس سے لوگوں کو میوے جات ملے، اور اس نے ایسے گھاس اور چارے بھی اگائے جس سے مویشیوں کو بھی فائدہ پہنچا، یعنی کائنات میں تمام لوگوں کو فائدہ پہنچا. یہ سب سے اعلیٰ درجے کی زمین ہے. دوسری زمین جو ہے، اس نے پانی کو اپنے اوپر تو روک لیا، صرف ایک کام کیا، اس نے پانی کو بہنے نہیں دیا، پانی کو اس نے روک لیا لیکن خود فائدہ نہ اٹھایا. ناظرین، وقت اختتام کو پہنچا، یہ حدیث بڑی اہم ہم آپ سے عرض کر رہے تھے، اسی لیے انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر آپ کی خدمت میں اس حدیث کی ہم تشریح اور وضاحت کریں گے. اللہ ہم سب کو نیک اعمال کی توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله من كل ذنب واتوب الیه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. متعطف لا ينتهي.